बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और बैरून पाकिस्तान मुझे सुनने वालों, मुझे देखने वालों, आपकी खिदमत में मेरा मुअद्दबाना सलाम। बुध की सुबह 22 अप्रैल और मैं आपकी खिदमत में हाजिर इंतहाई अहम खबरों और तज्जियों के साथ। नाज़रीन इकराम, अलीमा खान ने मंगल के रोज गुफ्तगू की है। उसमें एक टूटी हुई, एक इंतहाई मोहब्बत करने वाली अपनी भाई से बहन का एक तस्वर जो है, कुछ ज्यादा उसने मुझे तकलीफ दी है। ये जज्बा जो एक बहन का अपने भाई के लिए है वो तो काबिल कदर है, लेकिन अपने भाई की मोहब्बत और उसे पहुंचने वाली अज़िश्तों के हवाले से उसके अंदर की दुनिया दर्द से किस तरह मामूर है, वो देखकर, वो जानकर तबीयत बोझल हुई। लेकिन मैं उस पर कलाम करूंगा। उस बहन को मैं यकीन दिलाता हूं कि अब ये जुल्म की रात बहुत थोड़ी सी बाकी रह गई है। नाज़रीन इकराम, ना तो मुझे नास्ट्रेडामस होने का दावा है और ना मैं कोई सितारा शनास हूँ और ना मैं कोई पामिस्ट हूँ। एक तजर्बा है जो बड़ा गहरा है, बड़ा बसीत है, बड़ा अमीक है और बड़ा खौफनाक है। और ये तो आपने सुना होगा कि तजर्बे का नेमुल बदल कुछ भी नहीं होता। ना यूनिवर्सिटी, ना किताब, ना मुअल्लिम, ना तदरीस का निज़ाम। तजर्बा तजर्बा है। मैं अपने तजर्बे की रोशनी में देख रहा था और मैं आपको बता रहा था और आपको याद होगा ये मुज़ाकरा पाकिस्तान में क्या हो रहा है पिछले 6-7 दिनों से, जब ये खबर आई कि ये एक दूसरा राउंड शुरू होगा, सफाइयां शुरू होगी, होटल खाली करा लिए गए, लोगों को घर से बेघर करने वाली बात है कि गिलगित तक के लोग जहां रहते हैं, जो नौकरी करते हैं, नौकर पेशा है, खवातीन हैं, नौजवान हैं, उन सबको उनके सामान समेत हॉस्टल्स के बाहर, होटलों के बाहर और सफाई शुरू हो गई। और जनाब फोर्सेज आ गई और अमेरिकन 4 जहाज उड़कर आ गए, वो जो पहले आकर सिक्योरिटी के निजाम देखते हैं। और फिर यहाँ एक शुरू हो गया हल्ला गुल्ला। वो लोग जिन्हें मैं अक्लमंद समझता था, जो बोलते हैं और आप लोग उन्हें सुनते हैं, जो लिखते हैं तो आप लोग उन्हें पढ़ते हैं, जो खबर देते हैं तो आप उस खबर को दुरुस्त तस्लीम करके उसी हवाले से वाकयात और मामलात को देखना शुरू कर देते हैं। उन्हें देखकर भी आप यकीन जानिए नाज़रीन इकराम कि मुझे ऐसे लगता था कि जैसे चुहला की बस्ती में मैं उतर आया हूँ और ये एक ऐसी बस्ती है कि जहाँ अक्ल समझे जानने वालों की अगर ये हालत है तो इस जजीरे पर रहने वाले लोगों की जहालत का क्या आलम होगा। मैं हालात को अपने बातन पर मुनक्कस होकर असली सूरत इख्तियार करते देखने का एक वस्फ रखता हूं और ये अल्लाह की इनायत है। आप जानते हैं कि जब सूरत हाल ये थी, वो जवेद चंगड़, वो देखता हूं मैं सबको, आप ना देखा करें, इनकी शक्लें इस काबिल नहीं है, इनके गलीज ख्यालात इस काबिल नहीं है कि आपकी समातों से टकराएं। ये ISPR के कहने से ज़ेन साजी करते हैं। मैं इसलिए कि मैं देख सकूं कि ISPR या वो टोला जो इस वक्त इस मुल्क पर काबज है, वो इनके मुंह में क्या कैसेट्स वो इंसर्ट कर रहा है, और इसी हवाले से मैं देखूं कि मुस्तकबिल के ताने बाने क्या बनते दिखाई देते हैं। अच्छा, वो जो एक चंगड़ वो लगा हुआ था कि जनाब मैं आपको अपनी वो वीडियो पुरानी भी दिखाऊंगा जिसमें मैंने कहा था कि मुज़ाकरात होकर रहेंगे, पाकिस्तान में होंगे, अल्लाह ने जो इज्जत उतारी है पाकिस्तान के लिए, इन्वर्टेड कामर्स के अंदर बदमजा होती है ज़बान, फील्ड मार्शल के लिए और शहबाज शरीफ के लिए, वो आसमानों से उतर रही है, वो उतरी है, वो मुकद्दर है। और फिर पाकिस्तान बुलंदियों पे मैं हैरान हो रहा था क्योंकि मुझे पता था क्या होने जा रहा है। वो कूड़े का ट्रक, उसने क्या कहा, मुझे कहा देखिए जी रहा ही कोई नहीं, कहाँ गया इमरान खान, कहाँ गई सियासत, किसी जमात की भी सियासत बाकी नहीं रही, यानी मुस्लिम लीग नून की भी नहीं रही जिनकी हुकूमत, और एक ही शख्स है वो। मैंने उस वक्त भी कहा था कि जिस शख्स के बारे में आप कह रहे हो कि वो बड़ा बाइज्जत, बेइज्जती, बेतौकीरी उसका मुकद्दर नजर आ रही है मुझे। मैंने आपसे कहा था, याद करें नाज़रीन इकराम, कि ये मुंह छुपाते फिरेंगे। आपको याद है मैंने कहा था कि ए ओ जंजवे जिन्हें रुखसती मुकद्दर नहीं है, यानी सिरे नहीं चढ़नी है। आपको याद है मैंने कहा था नाज़रीन इकराम, इन पर ये मुहावरा अंगुश्तरी में नगीने की तरह फिट आएगा कि नाती तोती रह गई ते मुंह ते मक्खी बह गई। मैंने आपसे कहा था मैं दलाइल से साबित करता हूं कि इस सारे मामले में बेइज्जती इनका मुकद्दर बनेगी। उसकी एक तो रूहानी वजह थी, ये मुमकिन नहीं है जो मुल्क और कौम के साथ इन्होंने कर दिया है और करते चले आ रहे हैं। जब हम अपने मामला में से खुदा और खुदाई कवानीन को परे करके कि इनकी हैसियत कोई नहीं, अस्तगफिरुल्लाह, तो फिर हमें बातों की समझ नहीं आती नाज़रीन इकराम। एक ऐसा शख्स
جس کے بارے میں میں کہتا ہوں جو میاں محمد نے کہا تھا نا کہ مرنو پہلے موئے محمد، یہ نہیں، ہاں یعنی بندہ جیتا بھی رہے کھاتا پیتا بھی دکھائی دے لیکن ایکچولی وہ ذات باری تعالیٰ کی ذات کے اندر حلول کر چکا ہو، وہ قطرہ اپنے سمندر سے زندہ رہتے ہوئے ہی مل چکا ہو اور قطرہ سمندر میں مل کر سمندر بن جاتا ہے، تو وہ اس وقت سمندر ہے معرفت کا، وہ ہے وقت کا ولی، اور جسے ماں اٹھائے جا کے نماز پڑھ، پھر جا کے سپارہ پڑھ، اس کے بعد قرآن حفظ کر، اس کے بعد کہیں جائی نہ کہیں آئی نہ، اور دوسری طرف وہ شخص جسے ساری دنیا کی عیشیں عشرتیں میسر ہوں، وہ اس سے فیضیاب بھی ہو اور ایسی زندگی میں ہو کہ جہاں رنگ و نور کی برساتیں ہوتی ہیں، پھر وہ کہے لا نہیں یہ کچھ نہیں ہے، سچائی کہیں اور ہے، تو پھر وہ عمران خان بن جائے، اور پھر عمران خان پر جو گزرتی ہے اور جو گزر رہی ہے، اور اس میں وہ شخص وہ اللہ کے ساتھ لو لگا لے، ماں سوا اللہ اسے باقی کچھ یاد ہی نہ رہے، اس کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ اسے اپنی تقدیر سمجھے، وہ اگر نجات کی توقع کرے تو اسی سے توقع وابستہ کرے، تو پھر ایسا بندہ جو ولایت کے درجے پر پہنچا ہو اسے آپ لوگ اندر رکھ کر جیل میں رکھ کر یہ ازیشتیں دو گے اور تمہارے بوتھوں پر کوئی انوار کی بارش ہوگی؟ نہیں ناظرین اکرام، یہ مجھے نظر آ رہا تھا، جو نظر آ رہا تھا میں آپ کو بتاتا چلا رہا تھا ناظرین اکرام، اور یاد ہے میں نے کہا تھا وہ کہ یار ایک فوجی بیچارہ 12 جماعتیں پڑھی ہیں، شریف آدمی، جو میں نیگیٹیولی نہیں کہہ رہا پازیٹیولی کہہ رہا ہوں، اور وہ بچہ بغیر کسی ویژن کے، بغیر کسی زندگی کے تجربے کے وہ چلا گیا کاکول، وہاں اسے رگڑا ملا، پریڈ، اس کے بعد چھاؤنی تک محدود ہو کر رہ گیا، یا کہیں وار کورسز کر لیے، میس میں بیٹھے کھانا کھا لیا، آپس میں وہی فوجیوں والی باتیں، وہی ساری ترقی کرتے کرتے کوئی جنرل بن گیا، تو کہاں سے کامن سینس آئے گی؟ ایسے بندے کے ہاتھ اگر آپ اس ملک کے سفارتی معاملات دے دیں، تو میں نے آپ کو مثال بھی دی تھی، یہ اسی طرح ہے کہ جس طرح کسی درزی کو کہا جائے اپنی اٹھا سوئی دھاگا اور ساتھ اسے اس کے بھیج دیا جائے کسی قصاب کو کہ جا کے تو چھرا پھیرنا، بندہ ایک آپریشن تھیٹر میں پڑا ہے تو دل سامنے نظر آنا شروع ہوگا، یہ درزی کینچی سے وہ کاٹے گا آرٹریز اور پھر دل کو سی دے گا، تو کیا ہوگا؟ لاش برآمد ہوگی اس مریض کی، ان کے ہاتھ سفارتکاری دے کر نتیجہ یہی نکلنا تھا جو آپ کے سامنے نکلا ہے۔ ناظرین اکرام، یہ ساریاں پھرتیاں، یہ ساریاں آنیاں جانیاں، مجھے کسی داد و ستد کی ضرورت نہیں، اب میں آپ کو مستقبل کا منظر دکھانے جا رہا ہوں کہ یہاں ہونے کیا والا ہے، اس کی وجہ سن لیجئے۔ چلے، میں آج کا ولاگ آپ نے پورا سننا ہے شروع سے آخر تک، میں آپ کو بتاتا چلا رہا ہوں کہ کچھ ہونے والا ہے، جو ہونے والا ہے اس کے اندر سے ان لوگوں کی تباہی اور بربادی کا سامان نکلنے والا ہے، عاصم منیر کی بربادی کا سامان نکلنے والا ہے، یہ شباز بیمار بکری اور جوکر کی بربادی کا سامان نکلنے والا ہے، ان کے ہواریوں پٹواریوں اور پالشیوں، ان پر ختم شد کی موہریں برآمد ہونے والی ہیں ان حالات سے۔ ایک اور بات میں کہتا چلا جاؤں، اگر یہ اس وقت جو فوجی ٹولہ ملک پر قابض ہے، میں فوجی ٹولہ کیوں کہہ رہا ہوں، باقی فوج کیا کرے، وہ سپاہی کیا کرے بیچارہ، میری طرح وہ بھی بد دعائیں دیتا ہے، میں اللہ کی ذات کو گواہ کر کے کہتا ہوں، بریگیڈیئر تک رینک کے لوگ انہیں گالیاں دیتے ہیں، ان کی ماں بہنیں کرتے ہیں، صرف نوکری کر رہے ہیں، ہاں غیرت کوئی نہیں کھاتا، یہ میں آپ کے ساتھ متفق ہوں، لیکن جو فوجی ٹولہ اس وقت پاکستان پر قابض ہے وہ کمزور ہوگا تو عمران خان کی رہائی کے امکانات پیدا ہوں گے، یہ اتنا کمزور ہو جائے گا، میں نے پہلے آپ سے کہا ہے یہ منہ چھپاتے پھریں گے ناظرین اکرام، اور وہ جو ٹاؤٹ صحافی ہیں جو صرف خدا نہیں بنایا انہوں نے عاصم منیر کو، باقی خدا کے قریب تک جا کے کھڑا کر دیا ہے، اور ان کے بس میں ہو خدا کو یہ اتنے بے حس بے شرم ہے، تصور کر لیں ان کے بس میں ہونا تو عاصم منیر کے ساتھ مل کر خدا کی مشکیں باندھ کر یہ اسے اٹھا کے پرے رکھ دے اور عاصم منیر کو وہاں بنا دیا تو خدا میں، معاف کیجئے گا یہ ان کی بے ضمیری بے حیائی کے لیے مثال دے رہا ہوں، خدا کا تو نہ وجود ہے نہ وہ کہیں موجود ہے، ہر جگہ موجود ہے، اور سب سے قریب اگر کسی نے جگہ اس کی دیکھنی ہے وہ کہاں رہتا ہے تو اپنے دل میں جان کے دیکھ لیجئے، اسے پکار کر دیکھ لیجئے، وہ آواز دے گا، جی جناب۔ تو یہ اگر کمزور ہوں گے تو عمران خان کی رہائی کے امکانات پیدا ہوں گے ناظرین اکرام، یہ کمزور ہو گئے، یہ میں اب نہیں کہہ رہا، آپ ذرا یاد کیجئے، ساری دنیا کچھ اور کہہ رہی تھی، میں کچھ اور کہہ رہا تھا، آپ کی میرے ساتھ محبت وابستہ، چونکہ میرا ٹریک ریکارڈ یہ ہے کہ میں پچھلے پونے 2 سال سے جو کچھ کہتا چلا رہا ہوں وہی ہوا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ رولا تھا، شور تھا، شغب تھا، یہ جب یہ بگھوڑے کو واپس لائے تھے، یہ نواز شریف کو، جس طرح کسی سربراہ مملکت کا استقبال کیا جاتا ہے اس طرح ریاستی اداروں نے اس کا استقبال کیا تھا، اور وہ مر گیا ہے ملاؤن۔ میں کبھی کسی برے آدمی کی مغفرت کی دعا نہیں کرتا ہوں، بالکل نہیں کروں گا، میں جو مرضی کہے مجھے، جو اس دنیا سے برائی کر کے گیا ہے وہ برائی سمیٹ کے لے گیا ہے، اللہ سے میں کہتا ہوں اللہ تو انصاف کرنا، وہ مر گیا، عرفان صدیقی چلا گیا اس دنیا سے، گند غلاظت ڈھیر دور ہوا، کیا کہتا تھا وہ، یہ اسے دانشور سمجھتے تھے اپنا، ہاں جاہل لوگ ہے نا، ماسٹر تھا، اسکول ماسٹر تھا، قوم کو نواز دو، اور یہ جاہل
یہ ہاری ہوئی 70,000 ووٹوں سے، یہ مریم یہ نعرے لگواتے تھے اپنے باپ کے لیے، وزیر اعظم نواز شریف، اور جناب تصاویر اخباروں میں اربوں روپے کے آپ کے اور میرے پیسوں سے اشتہارات، نواز شریف وزیر اعظم۔ میں نے اس وقت کہا تھا، میں نے کیمرے کے سامنے بیٹھ کے کہا تھا، میں نے کہا کہ اندرون لاہور کا جیدہ لسی والا ملک کا وزیر اعظم بن سکتا ہے، نواز شریف وزیر اعظم نہیں ہوگا۔ تو بہت سمجھدار دوست جو اپنے آپ کو سمجھدار سمجھتا ہے دنیاوی لحاظ سے، اس نے کہا کی کر دے سرکار، کیمرے کے سامنے بیٹھ کے تو کچھ خیال کرے کرو۔ میں کہا یار تو انتظار کر لے، جب یہ واقعہ ہو گیا وہ کیوں نہ بنایا، چھوڑے لمبی کہانی۔ تو مجھے فون کر کے اس نے کہا ناسٹے ڈیمن صاحب السلام علیکم، سرکار ہے کتوں تسی تو پتا چلے، چھوڑے اس بات کو بھی، یہ اس میں بھی وہ ذاتی تعریف و توصیف کا پہلو نکل آتا ہے۔ آپ جانتے ہیں مجھے پاکستان سے کتنی محبت ہے، عشق ہے، جنون ہے، مجھے ساری سہولتیں میسر تھی جب ایک دفعہ میں پاکستان کو خیر بد کہہ کر چلا گیا تھا 91 میں، چھوڑو یار۔ لیکن وہاں جا کر مجھے یہ پتا چلا کہ مجھے کتنا گہرا عشق ہے اپنے ملک سے، لفظ پاکستان سے۔ لیکن ناظرین اکرام، میں اب یہ کہنے پر مجبور ہوں کہ جو پاکستان کی حالت انہوں نے بنا دی ہے، ایسے پاکستان سے میری توبہ۔ امید تھی لیکن بیمو یاس کے اندر رہتا ہوں نا، انسان ہوں پیالہ ساگر نہیں ہوں میں، یقین میرا یہی رہتا کہ وہ نہیں ہونے والا ہے، کچھ وہ ہو رہا ہے، یہ کمزور ہو رہے ہیں، ذلت ان کے پلے پڑ رہی ہے، مذاق بن کر رہ جائیں گے یہ جنگ، مہنگائی، بے روزگاری، افلاس۔ 2.5 کروڑ اور پاکستان میں رہنے والے لوگ اگلے 6 مہینوں کے اندر غربت کی لکیر سے ادھر جا کر مرغے بسمل کی طرح تڑپتے ہوں گے، اٹھیں گے، کوئی شے نہیں چھوڑیں گے۔ ناظرین کرام یاد رکھیے، کوئی اشارہ آپ کو ٹریفک کا نظر نہیں آئے گا، کوئی سنتری آپ کو پھرتا نظر نہیں آئے گا، کوئی دکان کھلی نظر نہیں آئے گی، کوئی شاپنگ مال جو ہے آپ کو کھلا نظر نہیں آئے گا، توڑ دیں گے، جلا دیں گے، راکھ کر دیں گے لوگ۔ اس طرح زندگی جو ہے وہ تنگ کر دی ہے انہوں نے اس ملک کی، لوٹ مار کر کر کے ناظرین کرام۔ اور اب گلوب جو شکل اختیار کر گیا ہے، ادھر عمران خان ہے، ادھر یہاں ایک انقلاب آئے گا، یہ بھاگے ہوں گے بری بحری ہوائی جو راستہ ملا یہ جان بچانے کے لیے، لیکن یہ لائے جائیں گے، کیونکہ جو میں معاشرے میں ہوتا ہوا دیکھ رہا ہوں، مجھے اس کے رد عمل کا چونکہ احساس ہے کہ وہ ممکنہ طور پر کیا ہو سکتا ہے، پاکستان کو اس مقام پر پہنچا دیا گیا ہے۔ میرے پیارے سامعین، میرے پیارے ناظرین، کہ مجھ جیسا شخص جس کے اندر میں خود تلاش کرتا ہوں وجہ کیا ہے، یہ پاکستان، یہ محبت کہ باہر میں دنیا میں موجود ہوں، ساری عیش و عشرت کے سامان میرے پاس موجود ہیں، لیکن میں سوتا ہوں تو مجھے نیند نہیں آتی، میں کہیں کھڑا ہوتا ہوں تو مجھے پتا چلتا ہے، محسوس ہوتا ہے کہ میرا اس زمین پر استحقاق کوئی نہیں، وہ جو 1.5 فٹ زمین پر میرے 2 پیر جمے ہوئے یہ میری نہیں، پاکستان میں ایک مرلہ زمین میری نہیں، لیکن سارے کھیت، سارے کھلیان، سارے پل، ساری سڑکیں، سب کچھ مجھے اپنا اپنا لگتا ہے، اپنا لگتا نہیں، ایک احساس کا میرے اندر طاقت کا، یہ سب کچھ میرا ہے، اس لیے پاکستان کے ساتھ میری محبت وابستہ۔ لیکن یہ جنرل آصم منیر اینڈ کمپنی، یہ جو 2024 میں 8 فروری کو جس طرح انہوں نے الیکشن لوٹا، جس طرح میں نے فوج کو، جسے ہم پالتے ہیں اپنے خون پسینے کی کمائی پر، انہیں میں نے الیکشن کو لوٹتے ہوئے دیکھا ہے، دروازے توڑ کر پستولیں نکالی ہیں انہوں نے ریٹرننگ آفیسرز پر، اور 47 نمبر فارم جو ہے وہ بھر کے سائن کروائے ہیں زبردستی ان سے، اور ہارے ہوئے لوگوں کو لا کر مسلط کر دیا ہے پاکستان پر۔ اور پاکستان پر اگر ہیرا منڈی سے لا کر بھی لوگوں کو، دلالوں کو بٹھا دیتے تو خیر تھی، دلال تھے نا، خیر ہے، قبول ہے، بہت سے دلالوں کی بھی حکومتیں رہی ہیں دنیا میں، لیکن وہ جنہوں نے لوٹ مار کر کے وہ 52% لوگوں کو غربت کی لکیر کے اس طرف پھینک دیا ہے۔ اور میں بتا چکا ہوں کہ اگلے 6 مہینے کے اندر یہ جو صورتحال اب آئے گی، 1.5 مہینہ بعد یہ 2.5 کروڑ لوگ اور غربت کی لکیر کے اس طرف جا کے رہیں گے۔ اور پھر انہیں میں دھندناتے ہوئے جب دیکھتا ہوں تو شعر سن لیجئے جو میری داخلی کیفیت کا مظہر ہے۔ محبت تھی چمن سے لیکن اب یہ بے دماغی ہے، محبت تھی چمن سے لیکن اب یہ بے دماغی ہے، کہ موجے بوئے گل سے ناک میں آتا ہے دم میرا۔ وہ محبت محو ہوتی جا رہی ہے میرے دل سے، ان کی وجہ سے، جو نہیں ہونی چاہیے۔ اب میں پردیس میں بیٹھا ہوں اور میری کیفیت اس شعر کے بھی مصداق ہے، وہ جس کا تصور کی نشاط دل و جان تھا، اب اس سے ملاقات بھی اچھی نہیں لگتی، ایسی محبت سے ہم باز آئے۔ لیکن پھر اندر سے ایک امید ابھرتی ہے جب عمران خان کی طرف دھیان جاتا ہے۔ ناظرین کرام، میں اس وقت میں اپنا دل اپنی زبان پہ لے آیا ہوں، جو آپ کو ولاگ میں بے ربط کی محسوس ہو، بے ربط کی نہیں، یہ دل دھڑک رہا ہے، یہ الفاظ نہیں، یہ دل کی دھڑکن ہے۔ انہوں نے میرے پاکستان کا وہ حال کر دیا جو پاکستان میرا ہے اور آپ کا ہے، اور یہ
रजील और ये जलील लोग और आपके सामने है नाज़रीन करام, कहां गए वो? ये उड़ जाते हैं, उड़ान भर जाते हैं, 2-2, 10-10, 20-20, 50-50 अरब रुपए आपका लूट कर ये भाग जाते हैं। इन्होंने भाग जाना है। आपकी आंखों के सामने आपका पाकिस्तान ये तोड़ रहे हैं। आपकी वो हालत बना रखी है कि यहां तो बंदा तूफानों से टकरा जाता है और ये तो चीज ही कुछ नहीं है। उठिए, तैयारी पकड़िए, ये इस काबिल नहीं रहे। वो जिस जिल्लत का मुकद्दर जो इनका है, मैं आपको यकीन दिलाता चला रहा हूं, वो वक्त करीब आ गया है नाज़रीन करम। ये कहते हैं जी हम सुलह करवाने जा रहे हैं, हमने सफारती मार्का मारा है। इन्होंने समझा कि ये तो मुआहदा हो जाएगा। कैसे हो जाएगा? याद रखिए नाज़रीन करम, अब मैं आपको बता दूं, नोट कर लीजिए। ट्रंप अखलाकी तौर पर हार चुका है, ट्रंप नफसियाती तौर पर हार चुका है। उसके मुंह से निकलती झाग और उसके जुमलों पे मत जाइए, उसकी हैसियत ही कोई नहीं है। ये गोबर करने वाली जगह है किसी भैंस की, उसका मुंह नहीं। ये सारी दुनिया तस्लीम कर चुकी है, ये गैर मकबूल आदमी है, इसकी किसी बात पे यकीन ही नहीं करना चाहिए। और ये ऐसा बदबख्त शख्स है जिसने इस दुनिया को एटमी जंग के दाने पर लाकर खड़ा कर दिया है। उसकी पार्लियामेंट उसके खिलाफ, उसकी अपनी पार्टी उसके खिलाफ, उसकी कौम उसके खिलाफ, सारे उसके साथी उसका साथ छोड़ते चले जा रहे हैं। ममालिक उन्होंने कह दिया चलो बाबा तो इस काबिल नहीं है। अच्छा, इस जिल्लत से निकलने के लिए वो चाहता है कि ईरान पर दबाव डाल के मुआहदा करे, और ईरान को उसने धमकी दी कि अगर ये मुआहदा जो भी मैं पेश कर रहा हूं मुआहदे पे दस्तखत ना किए तो सफाए हस्ती से मिटा दूंगा मैं, यानी एटम बम तुझ पे गिरा दूंगा। ऐसे माहौल के अंदर अगर आप इस्लामाबाद में सफाइयां करवानी शुरू कर दो कि मुज़ाकरत होंगे, ईरान आएगा, तो ये तो जब अक्ल जहालतों की चिरागाह में मुंह मारने निकल जाए तो तब जाके ये नतीजा बंदा निकालता है। जो कुछ हो रहा था मुझे इल्म था कि इसके नताइज क्या निकलेंगे। वहां उड़ने से पहले उन्होंने कहा जी हमारे ईरान से राब्ता किया। उन्होंने कहा चलो चलो दूर हो, वो जाओ, दफा हो जाओ, इस काबिल नहीं हो, कर लो जो करना है, आओ तैयार है। पूरी कौम 1,36,00,000 की फौज तैयार होगी। ये 7 लाख तादाद थी उनकी, आगे वे खुद रहे थे। एक और बात याद रखें नाज़रीन करम, अगर जंग हुई तो पाकिस्तान की जनरल आसम मुनीर की भेजी हुई फौज इसकी कमांड के अंदर ईरान के खिलाफ लड़ेगी, इसराइल का साथ देगी, अमेरिका का साथ देगी। याद रखिए। और ये भी याद रखिए कि आज कौम सोच रही होगी कि नहीं यार साढ़े 12 बजे कह रहे हैं। गैरत जब जागती है तो पता नहीं चलता नाज़रीन करम, जागती जरूर है। अक्सर ड्रामों और फिल्मों में जागती है, लेकिन जब कौमों की गैरत जागती है तो तारीख उस पर गवाह है। कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि इंसान तेरा दिल मेरी ऐसे है जैसे अंगूठे शहादत और अंगूठे के दरमियान, जिधर चाहूं मोड़ दूं। पूरी कौम का, पूरे आलम इस्लाम का रुख मोड़ दिया है चंद यजीदियों के सिवा। वो भी तो रहेंगे, नेगेटिव फोर्सेस तो रहनी चाहिए। अच्छाई तनहा रह जाए तो वो भी फौत हो जाती है। उसे जिंदा रखने के लिए बुराई की जरूरत है। ये वो मुआशरा है गलाजत की उस हद तक पहुंचा हुआ कि एक बहुत बड़ा ऑपरेशन वो जरूरी है, वो होकर रहेगा, वो अल्लाह अवाम के हाथों करवाएगा नाज़रीन करम, पिसे हुए तबकात के हाथों, पिछड़े हुए तबकात के हाथों, जुल्म के शिकार रहने वाले तबकात के हाथों करवाएगा। ये अल्लाह की फोर्सेस हैं, अल्लाह की फौज है ये, जो दबा कर रखे जाते हैं, जो भूख नंग और अफलास का शिकार रखे जाते हैं। उनसे कुछ काम लेना होता है फितरत ने नाज़रीन करम, और वो वक्त आ गया है। मैं ऐਵੇਂ नहीं आपसे कहता चला रहा था, मैं आपका एहसान मंद हूं कि मैंने जो कुछ भी कहा है अगर आपकी समझ में मेरे सामने नहीं भी आया तो आपने मुझ पर यकीन किया है कि ये जो बंदा कह रहा है एक तो दिल से कह रहा है, कोई लगी लपटी नहीं है, कोई गर्जो गायत नहीं है उसके पीछे छुपी, और जो कह रहा है उसके होने के इम्कानात भी हो सकते हैं और होता रहा है। और अब तो आपके यकीन का वो मुकाम आ चुका है कि जब मैं आपको कह रहा था ये जंज सिरे नहीं चढ़नी, आपने यकीन कर लिया होगा यकीनन। जब मैंने कहा था कि नाती तोती रहेगी तो इन्होंने मुंह ते मक्खी बहगी, कर लेन जिन्नियां मर्जी तैयारियां जंज दियां, इत्थे इन्हां दी कुड़ी लैण आउणी किसे नहीं, जे आ भी गए तो उत्थे लड़ाइयां ते प्लेटां चल जाणियां चमचे इन्हां ते, नतीजा चंगा नहीं निकलेगा। उस मर्दे कलंदर के साथ आप ये करें, मर्दे दरवेश के साथ ये करें, कोई ऐਵੇਂ नहीं कह रहा मैंने कि उसकी कब्र में नहीं जाना नाज़रीन करम। इतराफ करना चाहिए कि वो दर्जा विलायत पर है इस वक्त नाज़रीन करम। मैं अल्लाह की जात को गवाह करके कहता हूं, मैं नहीं कहता, मेरा रब मुझे कहता तू कह दे। उसके साथ आप ये करें, वो कोई बेसहारा है, सबसे बड़ा सहारा उसे मौजूद है, वो है अल्लाह का सहारा, वो है उसके ईमान और उसके यकीन का सहारा। अब देखिए क्या निकलता है इसमें से। नाज़रीन करम, इजाजत दीजिए इस खुशखबरी के साथ कि इमरान खान को कुछ नहीं होता, इमरान खान बाहर आने वाला है। अलीमा खान आपको भी मुबारक हो। सलाम है अलीमा, और सलाम है उस माँ को जिसने इमरान खान को जना, सलाम है उस बाप को जिसका नुत्फा है वो। नाज़रीन करम, बस के इस तवील सियाह रात का थोड़ा सा हिस्सा बाकी रह गया है, लिख कर रख लीजिए। इनकी जिल्लत जो मुकद्दर है वो इन तकदीर बनकर इनके पल्ले पड़ने वाली है। ऐसे ऐसे लतीफे इनके बारे में लतीफा साज तश्कील देंगे कि आप पसलियां पकड़ा करेंगे। ये सारे जोकराना किरदार हदफ मजाक बन के रह जाएंगे, चूंकि पाकिस्तान से
مجھ جیسا آدمی جب دل برداشتہ ہونا شروع ہو جائے تو اسی طرح ہے ناظرین کرام کہ جب خدت گرمی اور حب سے پرندے اپنے پر اپنے جسم سے جدا کر لیں اور چونچے کھول لیں اور آسمان کی طرف دیکھنا شروع کرتے ہیں تو پھر ابر رحمت امٹ کر آتا ہے، برستا ہے اور دھرتی کو جل تھل کر دیتا ہے۔ اسی امید پہ اپنے آج کے ولاگ کا میں اختتام کرتا ہوں۔ اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان پائندہ باد۔